बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। दोस्तों, आज दो ख़बरें हैं हमारे पास और उन दो ख़बरों की अंदरूनी कहानी है। एक का ताल्लुक़ लंदन से है और दूसरी का पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल से है और जो सियासी रहनुमा आपस में मिल रहे हैं फिर से और बयानात दे रहे हैं, इसकी क्या असल वजह है। लंदन में आपने सुना होगा कि साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो गए हैं और मुलाकातें कर रहे हैं। और एक ख़बर ये भी सामने आई है कि जहांगीर तरीन की साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ से मुलाकात हुई है या मुलाकात करवाई जा रही है और जो राब्ताकार हैं उनमें मियां मोहम्मद मंशा और शहबाज शरीफ के फ़र्जंद सलमान शहबाज का नाम सामने आ रहा है। लेकिन मुलाकात की कोशिशें तो ज़रूर हो रही हैं, लेकिन ये दोनों राब्ताकार नहीं है, जिसे हम कह सकते हैं कि सहूलतकार दोनों नहीं हैं, बल्कि एक तीसरी शख्सियत है और वो हमारे मीडिया से वाबस्ता है। वो तीसरी शख्सियत कौन है उस बारे में आपको बताएंगे और दूसरा आपको बताएंगे कि चौधरी शुजात हुसैन ने फिर ये बयान क्यों दिया है कि सबको मिल बैठना चाहिए और इमरान खान को भी चाहिए कि सबको साथ लेकर चलें। और उसके अलावा जो मौलाना फजल रहमान की कल बिलावल भुट्टो जरदारी और आसिफ अली जरदारी से मुलाकात हुई है, उसका बैकग्राउंड क्या है और क्यों आसिफ अली जरदारी को पीपल्स पार्टी ने इतने माह बाद मंजर-ए-आम पर लाया है, तो ये आपको बताते हैं। लेकिन आपसे वही दरख्वास्त कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल इनसाइड स्टोरी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें और यहाँ से बेल आइकॉन का बटन भी दबा लें। तो दोस्तों, आपको बताते हैं कि लंदन में क्या खिचड़ी पक रही है। ये बात तो आया हो चुकी है कि साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ रूबा सेहत हो चुके हैं, वाक करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं और मुख्तलिफ़ सफारतकारों से मुलाकातें भी कर रहे हैं। इसके अलावा इसहाक़ डार भी मुतहर्रक होते दिखाई वहाँ पर दे रहे हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के चंद बड़े बिजनेसमैनों में शुमार होते मियां मंशा भी लंदन में मौजूद हैं। जहांगीर तरीन साहब पाकिस्तान से लंदन चले गए और उसके बाद ये खबरें आई कि वो मियां नवाज़ शरीफ से मिलेंगे। पहले तो ये था कि चूँकि शहबाज शरीफ और नवाज़ शरीफ की फ़ैमिली का जो कारोबार है वो भी शुगर से वाबस्ता है, कुछ इनकी शुगर की मिलें हैं और सलमान शहबाज इस सिलसिले में काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हैं। और जो छोटे मियाँ साहब की फ़ैमिली का बिज़नेस देख रहे थे वो असल में सलमान शहबाज ही देख रहे थे और मनी ट्रेल और मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से सलमान शहबाज एक इंतहाई अहम किरदार हैं। इसलिए मुस्लिम लीग नून और ख़ास तौर पर शरीफ फैमिली ने सोचा कि सलमान शहबाज को तो यहाँ से निकाला जाए और सबसे पहले हमने यही देखा कि सलमान शहबाज को किसी तरीके से लंदन भिजवाया गया और बताया यही जा रहा था कि कराची एयरपोर्ट से वो लंदन रवाना हुए। सलमान शहबाज के जो ताल्लुकात हैं वो जहांगीर तरीन साहब के साथ भी अच्छे हैं। इसके अलावा मियां मंशा साहब के साथ भी सलमान शहबाज के काफ़ी अच्छे ताल्लुकात हैं। तो पहले ये कहानी सामने आई थी कि सलमान शहबाज मियां मंशा से मिले हैं और मियां मंशा की जो मुलाकात है वो जहांगीर तरीन से हुई है। कुछ पैगामात जो हैं वो दिए भी गए और इन्हें साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ तक पहुंचाया गया, लेकिन इसमें कोई सच्चाई नहीं है, बल्कि जो असल राब्ताकार हैं वो चिड़िया के नाम से मशहूर हुए सीनियर सहाफ़ी हैं, एंकर हैं, जी मेरी मुराद नजम सेठी से हूँ। जो जहांगीर तरीन और नवाज़ शरीफ के दरमियान राब्ते हो रहे हैं वो हमारे ज़राए ने कन्फर्म किया है और इसे काउंटर चेक भी हमने किया है कि जो राब्ताकार हैं यानी जो सहूलतकार हैं, जो पैगाम दे रहे हैं और ले रहे हैं और आगे पहुँचा रहे हैं, वो कोई और नहीं बल्कि नजम सेठी साहब हैं। और पिछले दिनों भी जब नजम सेठी साहब पाकिस्तान आए तो वो नवाज़ शरीफ का इंतहाई अहम पैगाम लेकर आए थे, जो उन्होंने जात उमरा में जाकर मरियम नवाज़ साहिबा तक पहुँचाया। नजम सेठी फैमिली और साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ की फ़ैमिली आपस में कितनी क्लोज़ है, इसकी दो मिसालें मैं आपको दूंगा। ये उन दिनों की बात है कि जब जनरल हमीद गुल मरहूम ज़िंदा थे और वो जब भी लाहौर आते थे तो पंजाब यूनिवर्सिटी के एग्जीक्यूटिव क्लब में ठहरा करते थे। उन दिनों जो वाइस चांसलर थे वो डॉक्टर मुजाहिद कामरान थे। तो बताया ये जाता था, जो यूनिवर्सिटी के उस वक्त के ज़राए थे और हमने भी इसे चेक किया, सोर्स का नाम मैं डिस्क्लोज़ नहीं करूँगा लेकिन सोर्स अभी भी हयात हैं। तो उन्होंने कहा कि जनरल हमीद गुल ने उनसे ये वाक़या डिस्कस किया है कि किसी ज़माने में उनकी बेटी मरियम नवाज़ की सियासी अतालीक हुआ करती थी, यानी सियासी मशीर भी आप कह सकते हैं। लेकिन जब 2013 में नवाज़ शरीफ की हुकूमत
حکومت بنی ہے اور مریم نواز نے پی ایم ہاؤس میں سوشل میڈیا سیل اور میڈیا کو ہینڈل کرنا شروع کیا ہے، تو اب ان کی بیٹی مریم نواز کی سیاسی مشیر یا پولیٹیکل سیکرٹری یا میڈیا ایڈوائزر نہیں رہیں، بلکہ نجم سیٹھی کی جو اہلیہ ہیں جگنو محسن، وہ مریم نواز کی اب سیاسی تحریک یا مشیر بن چکی ہیں اور میڈیا کو کس طرح ڈیل کرنا ہے وہی انہیں ایڈوائز کرتی ہیں۔ دوسری مثال یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کہ جب مریم نواز پہلی بار اسلام آباد میں جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہوئیں، جو ہرے کلر کا انہوں نے ڈریس وغیرہ بھی پہنا ہوا تھا اور ان کی ٹیون جو ہے وہ کافی زیادہ اگریسو تھی، اور ایک بات سوشل میڈیا پر وائرل ہونا شروع ہوئی کہ شاید انہوں نے کان میں کچھ لگایا ہوا ہے اور پیچھے سے کوئی بات کر رہا ہے، اور جو بات ان کے کانوں تک آ رہی ہے وہی مریم نواز اگریسولی جو ہے وہ میڈیا کے سامنے بیان کر رہی ہیں۔ تو اس دوران بھی جگنو محسن صاحبہ کا نام آیا تھا کہ اگر وہ کان میں کچھ نہیں کہہ رہی تھی، لیکن مریم نواز جب جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہونا تھا تو اس سے پہلے جو ان کو ایڈوائز کیا گیا کہ میڈیا وہاں پر ہوگا تو آپ کیا باتیں کریں گی، تو وہ جگنو محسن صاحبہ کا نام ہی آ رہا تھا کہ انہوں نے مریم نواز کو وہ پوائنٹس لکھ کر دیے اور سمجھائے کہ آپ نے میڈیا کے سامنے کیا بات کرنی ہے۔ یہ تو تھی لندن کی کہانی اور شریف فیملی کی کہانی اور وہ جو نجم سیٹھی سہولت کار بنے ہوئے ہیں۔ اب آپ کو بتاتے ہیں کہ چودھری شجاعت حسین نے بیان کیوں دیا ہے اور مولانا فضل الرحمان جو کراچی میں آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو زرداری سے ملے ہیں، اس کی اندرونی کہانی کیا ہے۔ تو اس کی اندرونی کہانی یہ ہے کہ جب نواز شریف بیمار تھے تب بھی ہم نے سرسیز ہاسپٹل کے باہر سے متواتر سوشل میڈیا کے ذریعے آپ کو بتایا تھا کہ نواز شریف سے اس وقت صرف 2 رہنما نون لیگ کے ملاقات کر رہے ہیں اور وہی پیغام لے جا رہے ہیں اور آگے پہنچا رہے ہیں۔ ان میں شہباز شریف تھے اور دوسرے اہم کردار جو ہے وہ خواجہ آصف تھے۔ اس کے علاوہ کسی لیگی رہنما کو سروسز ہاسپٹل میں نواز شریف سے ملنے کی اجازت نہیں تھی، اور مریم نواز اندر موجود تھیں اور جو کھچڑی پک رہی تھی، یہ ان 3 کرداروں کو پتہ ہے۔ تو مولانا فضل الرحمان کا جو دھرنا تھا اس کا سب سے زیادہ جو فائدہ ہوا وہ سابق وزیر اعظم نواز شریف کو تھا کہ ادھر دھرنا تھا اور اس کے بعد سابق وزیر اعظم لندن روانہ ہو گئے۔ یہی اب جو عزیر بلوچ کی جے آئی ٹی آئی ہے تو اس میں بتایا یہ جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی پھنس چکی ہے اور جو ان کی اعلیٰ قیادت ہے ان کے ارد گرد گھیرا تنگ ہو چکا ہے۔ اس وجہ سے بحالت مجبوری پیپلز پارٹی نے کل سابق صدر آصف علی زرداری کو سامنے لایا اور ان کی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کروائی، گو کہ بلاول بھٹو وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے۔ اور آنے والے دنوں میں جو کھیل کھیلا جا رہا ہے وہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے ہے کہ عمران خان پر تھوڑا سا دباؤ ڈالا جائے اور پیپلز پارٹی یعنی آصف علی زرداری کے خاص طور پر حوالے سے انہیں تھوڑا سا ریلیکس ملے، تو پولیٹیکل ایکٹیویٹی اس طرح کی ہونے جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ جو چودھری شجاعت حسین کا بیان ہے وہ بیان اسی تناظر میں ہے کہ جو ہماری جیو پولیٹیکل صورتحال بنی ہوئی ہے اور ایسے میں سیاسی عدم استحکام جو ہے وہ ملک کے لیے اچھا نہیں ہے، نیک شگون نہیں ہے، اور ناگزیر یہی ہے کہ سب مل بیٹھیں اور عمران خان پر صرف یہ پریشر بڑھانا ہے کہ اگر اپوزیشن کرپٹ ہے تو آپ کے اتحادی یا جو آپ کے اندر موجود ہیں وہ بھی دودھ کے دلے نہیں ہیں، لہٰذا اس ملک کو آگے چلنے دیں اور جو قومی سلامتی سے وابستہ معاملات ہیں اس پر تمام سٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لیا جائے۔ یہ جو آپ اکیلے اڑان کرنا چاہ رہے ہیں، یعنی چودھری شجاعت حسین نے انڈائریکٹلی جو میسیج دیا ہے وہ وزیر اعظم عمران خان کو دیا ہے کہ جو آپ پروازیں کرنا چاہ رہے ہیں یا پھر باتیں کر رہے ہیں وہ نیشنل سیکیورٹی کے حوالے سے نیک شگون نہیں ہیں۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب مولانا فضل الرحمان دھرنا دے رہے تھے تو عمران خان نے 2 مقامات پر انہیں پھر ڈیزل کہا، اور چودھری پرویز الہی میڈیا پر آئے اور انہوں نے یہ کہا کہ ایک طرف تو ہم مذاکرات کر رہے ہیں اور دوسری جانب ڈیزل کے نعرے لگ رہے ہیں، لیکن اس کے بعد اور آج تک آپ نے یہ دیکھا کہ عمران خان نے مولانا فضل الرحمان کو اس طرح تنقید کا نشانہ نہیں بنایا اور نہ ہی کسی پلیٹ فارم پر یا میڈیا سے ٹاک کرتے ہوئے انہوں نے مولانا فضل الرحمان کو دوبارہ ڈیزل کہا ہے۔ اور چودھری شجاعت حسین کے بیان کی ایک اور وجہ بھی ہے، وہ وجہ بنے ہیں وفاقی وزیر فواد چودھری۔ پچھلے دنوں جو چودھری پرویز الہی نے اسلام آباد مندر کے حوالے سے بیان دیا تھا اور حکومت کو تھوڑا سا تنقید کا نشانہ بنایا تھا، اور اس کے فوری بعد فواد چودھری کا ٹویٹ
آ گیا تھا اور چودھری پرویز الہی کو انہوں نے تنقید کا نشانہ بنایا تھا، اور اس کے جواب میں مونس الہی کا ٹویٹ آیا تھا کہ فواد چودھری صاحب پہلے آپ پورا بیان سن تو لیتے۔ تو جب سے کاف لیگ پی ٹی آئی کی اتحادی بنی ہے اور چودھری پرویز الہی اسپیکر بنے ہیں اور مونس الہی کی وزارت کا ایشو بنا ہوا ہے، تب سے فواد چودھری اور مونس الہی کے درمیان نوک جھوک سوشل میڈیا پر جاری ہے، اور پہلے بھی جو معاملہ ہے وہ ٹھنڈا کروایا تھا چودھری شجاعت حسین نے۔ تو چودھری شجاعت حسین اصل میں یہ سمجھانا چاہ رہے ہیں کہ ہم آپ کے اتحادی ہیں، ٹھیک ہے کہ ہمیں بائنڈ کرنے والی کوئی فورس اور ہے، اور انہیں بھی یہ انڈائریکٹلی پیغام دیا گیا ہے کہ آپ پھر ان کے وزراء کو منع کریں۔ اگر ہم مخلص ہو کر عمران خان کے ساتھ چل رہے ہیں، اپنا نباہ کر رہے ہیں، تو ان لوگوں کی بھی زبان بندی ہونی چاہیے۔ دوستو، یہ دو خبروں کی اندرونی کہانی تھی جو آپ کے سامنے رکھنا ضروری تھا۔ آنے والے دنوں میں اس پر تبصرے ہوتے رہیں گے، لیکن بات وہی چڑیا والی ہے کہ چڑیا اب اڑان بڑھ رہی ہے اور باز بننے کی کوشش کر رہی ہے۔ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو میرا چینل انسائیڈ اسٹوری سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اسے لائک اور شیئر بھی کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔